अस्सलाम वालेकुम, आदाब। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। चाय खाना में एक बार फिर एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ मेहमान के साथ मैं हाज़िर हूँ। आज गुफ्तगू होनी है नावल निगारी पर, उसके रुझानात पर, उसकी तख्लीक पर, उसके तख्लीकी अमल पर। और जो आज हमारी मेहमान शख्सियत हैं, यूँ तो ताल्लुक़ कराची से रखती हैं, लेकिन उनकी नावल निगारी का शोहरा उर्दू दुनिया में जहाँ जहाँ उर्दू नावल पढ़ा जाता है लोग उन्हें जानते हैं, पहचानते हैं और मानते भी हैं। कम से कम मैं तो मानता हूँ कि बहुत उम्दा नावल लिख रही हैं। वो अलग बात है कि अहद हाज़िर में ज़्यादातर ख़वातीन नावल निगारों को मैं नहीं मानता, लेकिन वो मेरी ज़ाती राय है, आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं। लेकिन आज जो मेहमान यहाँ मौजूद हैं, मैं उनकी नावल निगारी से बहुत मुतासिर हूँ, बहुत उम्दा काम कर रही हैं। अभी आप उनकी गुफ्तगू सुनेंगे तो आपको अंदाज़ा भी हो जाएगा। आज हमारे साथ हैं नाहिद सुल्तान मिर्ज़ा। अस्सलाम वालेकुम। आदाब, कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला, आज हमारे चाय खाने में तशरीफ़ लाईं, तो हमें बहुत अच्छा लग रहा है। हमें बहुत खुशी है कि आज आपके नावलों पर बात होगी। आपका भी बहुत शुक्रिया, जी टीवी का भी, उन्होंने मुझे ये इज़्ज़त बख्शी, क्योंकि देखिए मैं कहीं जाती नहीं हूँ, ये तो आपको इल्म होगा। जी, मैं जानता हूँ इस बात से। बहुत कम नज़र आती हूँ, लेकिन चूँकि आपका प्रोग्राम था, मुझे उम्मीद थी कि बहुत अच्छी गुफ्तगू होगी और आप काफ़ी मोतबर हवाला है आपका, बहुत शुक्रिया। तो मैं इसलिए आई हूँ अपने इस नहीं, बहुत शुक्रिया। हम आपको बड़ी अच्छी सी चाय भी पिलाएंगे और गुफ्तगू भी करेंगे, और यकीनन हमारी कोशिश होती है कि हम इल्मी और अदबी बुनियादों पर गुफ्तगू को इस्तेमाल मैंने देखे आपके प्रोग्राम और मुझे पसंद आए। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। तो ये मेरे चैनल का भी कमाल है कि उन्होंने ये जो है ऐसा प्रोग्राम करना जो है, जी बड़ी बात है। आजकल के एंटरटेनमेंट की दुनिया में लोग समझते हैं अदबी प्रोग्राम बहुत बोर होते हैं और बोरिंग बातें होती हैं। सही बात है, तो जबकि ऐसा नहीं है। हम तो जिंदगी की हकीकी गुफ्तगू करते हैं। जिंदगी की हकीकत यही है। सही बात है। और जो कहते हैं ना नावल के बारे में, नावल जो है जिंदगी की किताब है। D.H. लॉरेंस ने कहा जिंदगी की रोशन किताब है। वाह वाह। तो ये जिंदगी की हकीकत को बयान करने वाली किताब है। क्या बात है, बहुत उम्दा। अच्छा, हम गुफ्तगू चूँकि बहुत ज़्यादा है, वक्त का पता नहीं चलता, स्क्रीन पर बहुत तेज़ी से गुजरता है, तो फौरी से मैं जानना चाहूँगा, सबसे पहले तो ये बताएं, एक ज़ाहिर बात है बहुत सारे तालिब इल्म भी देख रहे होते हैं हमारा प्रोग्राम, जो उर्दू अदब या अंग्रेज़ी अदब के तालिब इल्म हैं, तो नावल के इर्तिका को और उसके इब्तदाई सफ़र को आप किस तरह देखती हैं? कहाँ से पहुँचा, कहाँ तक आया? देखिए, नावल मगरिब में तो 700-800 पहले से लिखा जा रहा था, 700-800 साल पहले से। हमारे यहाँ इसकी उम्र कोई 150 साल है तकरीबन। जिस वक्त 1857 की जंग के बाद हमारे यहाँ मगरिब से नावल दरामद हुआ, तो उस वक्त इस्लाही और मजहबी नावल लिखे गए, जैसे कि तबतुन नसू और ये मिरातुल उरूस, जिनको कहा जाता है कि पहले नावल हैं। तो वो इस्लाही नावल थे, लेकिन उसके बाद जो नावल लिखा पंडित रतन नाथ सरशार ने लिखे, और फसाना आज़ाद और वो तिलिस्म होश रुबा लिखा गया, दास्तानों से आया, दास्तानों से। वैसे नावल जो है यूरोप में भी दास्तानों ही से आया, यूनानी देवमालाई कहानियों से। बिल्कुल ठीक। तो हमारे यहाँ भी ये दास्तानों से नावल आया, और इसके बाद हमारे यहाँ तरक्की पसंद तहरीक, लेकिन जो उर्दू का पहला नावल है उमराव जान अदा था, जिसको एक मुकम्मल नावल तस्लीम किया गया। सही, लेकिन डिप्टी नज़ीर अहमद का नाम भी लिया जाता है, लेकिन वो एक इस्लाही नावल में लिया जाता है और एक मजहबी, क्योंकि वो माशरा सुधार तरह की तहरीक थी, तो वो उसमें आता है। लेकिन मिर्जा हादी रुस्वा को हाँ, ये मैं नहीं कहती, लेकिन ये बाकायदा कहा जाता है कि एक मुकम्मल नावल वही था जो प्लॉट के, कहानी के, ट्रीटमेंट के हिसाब से। बिल्कुल ठीक। उसके बाद तरक्की पसंद तहरीक आई। तरक्की पसंद तहरीक में आपको पता ही है कार्ल मार्क्स और ये मुख्तलिफ तरह के नज़रियात आए, जिसमें खदीजा मस्तूर तो खैर बहुत बाद में हैं, लेकिन ये उससे पहले हमारे यहाँ लिखती रही हैं। ये इस्मत चुगताई, टेढ़ी लकीर उन्होंने लिखा, गौदान लिखा प्रेमचंद ने। तो ये कहानियाँ जो थी सारी भूख, माशी इस्तेहसाल और शौकत सिद्दीकी का खुदा की बस्ती, शौकत सिद्दीकी, हाँ, ये सारे लोग जो थे तरक्की पसंद तहरीक में थे। बिल्कुल। तो उसके बाद जो हमारे यहाँ इनकलाब आया, इसमें वो कुरतुलैन हैदर लेकर आया। आग का दरिया नहीं, उससे पहले उन्होंने मेरे भी सनम खाने लिखा, मेरे भी सनम खाने, और सफीना गमे दिल, वो बड़ा रोमांटिक नावल थे। और बल्कि उन पे इल्ज़ाम लगा कि ये रोमानवी बात करती हैं, और तो उन्होंने कहा
कोई भी सुर्ख सवेरा अदब से बढ़कर नहीं होता। हाय हाय, मैं अदब लिखती हूँ तो उनको पोम पोम डार्लिंग का खिताब भी दिया सही बात इस्मत चुगताई ने। जी, तो उसके बाद लेकर आई अपनी कुर्रतुल ऐन हैदर, आँख का दरिया। सही बात, 47 के फसादात के बाद बहुत से लोगों ने लिखा उस पर, बिल्कुल लेकिन हर एक ने अपने अपने अंदाज में बयानिया सादा लिखा, लेकिन उन्होंने 1500 साल की तारीख बेशक, हिंदुस्तान की उसमें बहुत समो दी। उम्दा ट्रीटमेंट, उन्होंने उस अलमिये को इस तरह लेकर आई कि वो एक इनकलाबी नावल बन गया। बेशक, वो एक इनकलाबी नावल जो है आज तक उसकी टक्कर का उर्दू में कोई नावल नहीं लिखा गया। दुरुस्त, उसके बाद हमारे यहाँ 71 की जो हादसा हुआ, जी, पाकिस्तान टूटा, आखिर शब के मुसाफिर लिखा उन्होंने बंगाल की तहरीकें जो थी वहाँ से शुरू होती हैं वो, उन्होंने बंगाल की पूरी माशरत की तस्वीर उस नावल में दे दी। बिल्कुल, जो आज़ादी से पाकिस्तान बनने से पहले की बंगाल की तहरीक थी, उन्होंने बंगाल का पूरा दिमाग, पूरी सोच उस नावल में डाल दी कि बंगाल किस तरह सोचता है और किस तरह उनके यहाँ चीज़ को, क्या उनकी सकाफत है, क्या उनकी माशरत है। ठीक है, अच्छा, जब पाकिस्तान टूटा तो उसके बाद ये यकीनन एक सदमा था, और इसके बाद जो उसमें जो किरदार थे जी, उसको उन्होंने दिखाया कि वो किरदार खुद अपने आप को रद्द कर देते हैं जो उस तहरीक में पेश थे। नहीं, बिल्कुल ठीक है। एनी आपा की तो बहुत ही क्या ही बात है, कोई उनका सानी नहीं है, ख़ास तौर पे ख़वातीन लिखने वालों में। और कुछ नावलों पर बात हो सकती है, लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि कुर्रतुल ऐन हैदर एक बहुत ही बेमिसाल नावल निगार, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, आपकी ये फेवरेट भी हैं कोई और भी जो आपके पसंदीदा नावल निगार? इंतज़ार साहब हैं, इंतज़ार साहब ने भी वैसे अफसाने ज़्यादा लिखे हैं, लेकिन इंतज़ार साहब ने आगे समंदर है, बस्ती लिखा, तो बहरहाल वो भी मेरे फेवरेट हैं, क्योंकि इन दो को मैंने बहुत शुरू से पढ़ा है। और आप यकीन करें, कुर्रतुल ऐन हैदर को मैंने 9th क्लास से पढ़ा तो मेरी समझ में नहीं आई, किसी की भी समझ में 9th क्लास में नहीं आती तो उसको मैंने कितनी बार मैंने उसको नॉवेल को पढ़ा, और इतना मैच्योर होने के बाद तो मुझे उसका एक नए मायने समझ आए, उसका एक जो कहते हैं ना तह दर तह, परत दर परत नॉवेल की खुलते हैं उसके राज। बिल्कुल सही। तो और अभी भी मैं जब कभी बोर होती हूँ तो मैं उनका नॉवेल उठा के पढ़ती हूँ, तो मुझे बड़ा सुकून मिलता है। ये नॉवेल की कामयाबी है, बेहतरीन, बेशक बेशक, वो कभी नॉवेल नहीं पढ़ा जाता, वो कभी पुराना नहीं, बिल्कुल ऐसा ही है, बिल्कुल। अच्छा, हमारे यहाँ मौजूदा दौर में इस वक्त जिस अहद में हम गुफ्तगू कर रहे हैं 2021 और मार्च की आज 6 तारीख है, तो जो ख़वातीन नावल अब लिख रही हैं, या डाइजेस्ट से जो सिलसिला चला नावल निगारी का और ड्रामे तक पहुंच गया, ज़्यादातर ख़वातीन लिखने वालियों पर तनकीद होती है। मैंने खुद भी बहुत इसका मुहासबा किया फ़नी बुनियादों पर, तो आपकी क्या राय? आप जो बात कर रहे हैं पॉपुलर फिक्शन की बात कर रहे हैं, वो अदब में शुमार नहीं है, वो तख्लीकी अमल नहीं है। वो एक ऐसा है जैसे बचपन में मेरी वालदा पढ़ा करती थी, हूर तेबनिसा और रज़िया खातून, एआर खातून और रज़िया बट जुबैदा खातून, तो मैंने उस वक्त छोटी क्लास में मैं उनके साथ वो पढ़ लिया करती थी वो नावल। तो उन्हीं की तरक्की याफ्ता शक्लें हैं जो आज ये डाइजेस्ट में नज़र आ रही है। ट्रीटमेंट और मैटर कुछ चेंज नहीं हुआ, वही ख़वातीन के कपड़े और हुस्न, एक दो चेंजिंग हुई है। अब उन्होंने वो घरेलू मोहब्बतों से उसको जो है उसमें तसव्वुफ का तड़का लगाना शुरू कर दिया। हाँ, तसव्वुफ भी शामिल हो गया है उसमें। यकीनन वो पॉपुलर हैं, उनका भी एक तबका है देखने वाला, पढ़ने वाला। ठीक है, मैं उसको बुरा नहीं कहती, क्योंकि देखिए ना, अब हर एक तो नहीं है ना तख्लीकी अदब को पसंद करता, उसको पढ़ने के लिए भी एक खास IQ की जरूरत होती है, मैं समझती हूँ। बिल्कुल ठीक। अच्छा, आप ये भी बताइए कि एक तख्लीकी अदब और पॉपुलर अदब में कैसे फ़र्क करेगा पढ़ने वाला कि ये पॉपुलर है और ये बहुत अहम सवाल आपने किया। देखिए, हमारे यहाँ तख्लीकी अदब में बहुत तजर्बे हुए हैं। ठीक है, जैसे कि मैं आपको बताऊँ, ट्रीटमेंट से लगा के फ़नी तकनीक के लिहाज से शऊर की रो। ठीक, शऊर की रो को आप क्या समझते हैं? स्ट्रीम ऑफ कॉन्शियसनेस, जेम्स जॉयस और वर्जिना वुल्फ ने इसको लाइन फिर कुर्रतुल ऐन हैदर लेकर आई। बिल्कुल। तो ये शऊर की रो जो हर इंसान की बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। सही। अदब में जो तरक्की पसंदी के बाद जो फ्राइड, योंग और एडलर और मुख्तलिफ तरह की जो नज़रियात आए, उससे अदब में बहुत चेंज आई, उसमें बहुत आया। तो एक है वो जब किसी भी एक वाक़े को हर अदीब मुख्तलिफ अंदाज से देखता है।
اور ہر ایک کا شعور تحت الشعور اور یہ سب بالکل الگ ہوتا ہے. بالکل. آپ کا تحت الشعور اور میرا تحت الشعور سیم نہیں ہو سکتا. ہم ایک واقعے کو مختلف انداز سے دیکھیں گے. ہر ایک کا اپنا تجربہ اپنا ہے. بالکل. تو اس میں جو ٹریٹمنٹ کیے گئے اور جو بھی تجربات ہوتے رہے ہمارے تخلیقی ادب میں، وہ ایک بڑے گراں قدر سرمایہ جس نے ادب کو ایک اعتبار دیا، ایک معتبر حوالہ دیا. لیکن جب یہ ہم اس طرف آتے ہیں اپنے پاپولر فکشن کی طرف، وہ اس معیار پہ پورا نہیں اترتا. اس کا جو بنیادی تھیم ہے وہ ابھی تک وہی چلا آ رہا ہے کہ کوئی نہ کوئی نظریہ ہونا چاہیے ادب میں. ادب میں وہ نظریہ ان کا ہے کہ وہ صرف پسند کے دیکھ کر لکھا جاتا ہے کہ مارکیٹ کی پسند کیا ہے. ٹھیک ہے. مارکیٹ کی پسند بازار کی ضرورتوں کے تحت. ہاں، بازار میں جو ضرورت ہے اس کے تحت وہ لکھا جا رہا ہے. لیکن اس میں بھی نظریہ تو ڈال سکتے ہیں، جیسے تصوف ڈال کے بیچا جا رہا ہے آج کل. ہاں، تصوف شاید آج کل اتنا مقبول ہو گیا ہے کہ وہ تصوف اس میں تصوف بھی تو اٹ سیلف ایک نظریہ ہے نا، لیکن پاپولر لٹریچر والے اس کو لکھ رہے ہیں. لیکن وہ جس طرح سے لکھ رہے ہیں وہ بہت بھونڈے طریقے سے لکھ رہے ہیں. صحیح. یعنی کچھ پیمانے ہوتے ہیں، زبان و بیان ہے، قواعد ہیں، اس کے اصول ہیں. وہی میں نے آپ سے کہا، اس کی کوئی فنی مہارت نہیں ہے ان کے پاس. کیونکہ وہ ان کے پاس جو کہتے ہیں نا، ہم جتنا بھی آپ پڑھیں گے یا جتنا آپ کی ریڈنگ ہوگی نا، اتنے ہی آپ کے اس میں اضافہ ہوگا ذہن میں، اتنے ہی آپ اس کو سمجھ کے اس کو ایبزارب کریں گے. لیکن آپ دیکھیے، آپ ایک پاپولر فکشن کا کوئی ناول آپ پڑھ کے آپ بیٹھیں گے، آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ ایک ہیرو ہے، ایک ہیروئن ہے اور ایک وہ واقعات ہیں، کچھ اس طرح کا چلتا ہے. اور پھر وہ کپڑے ہیں، یعنی چیزیں سطحی رہتی ہیں، گہرائی. ہاں، ایک سطحی بیانیہ ہے. بالکل ٹھیک. بہت سطحی بیانیہ ہے. بہت شکریہ. میرے ناظرین بھی چائے بنا لیتے ہیں جب ہم بریک لیتے ہیں، اور ہماری چائے بھی تیار ہو جاتی ہے. ایک چھوٹا سا وقفہ لے کے واپس آتے ہیں اور پھر گفتگو کے سلسلے کو یہیں سے جوڑتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے گا، ابھی واپس آتے ہیں. جی، ناہید سلطان مرزا موجود ہیں چائے خانے میں اور گفتگو ہو رہی ہے. اچھا، ناول کے ارتقاء اور تاریخ پر تو ہم نے کافی بات کی. اب میں چاہتا ہوں کہ ذرا جو آپ کا کام ہے میں اپنے دیکھنے والوں کو اس کا ایک تعارف دے دوں. تو یہ 3 ناول اب تک آپ کے آ چکے اور چوتھا اب آنے والا ہے، اس پہ بات بھی کریں گے اگر آپ چاہیں گی. یہ پہلا ناول ہے دشت خواب کے مسافر. اگر آپ دیکھیں اسکرین پر، یہ پہلا ناول ناہید سلطان مرزا کا، اور یہ ان کا خود کا بھی پسندیدہ ناول ہے. اور بہت، یہ چائے بھی آ گئے لے جی. اور یہ دوسرا آنکھیں آہن پوش، آج کی زریں تاج نیچے ذیلی سرخی. اور یہ دونوں بلکہ تینوں ہی تاریخ جو ہے اس سے متعلق ہیں، اور تاریخ کو فکشن میں سمونا بڑا مشکل ہے. یہ تیسرا روڈ ٹو موہنجو داڑو، جو اصل تلفظ اس کا ہے، آگے سمندر نہیں موہنجو داڑو ہے. یہ بڑی زومانی لائن ہے، میں ابھی اس پہ بات کروں گا. تو یہ تینوں ناول، اور پھر ان کے ساتھ 2018 اور 19 میں ان کی ناولوں پر جو مقالہ جات لکھے گئے لاہور میں، لاہور کالج فار وومن یونیورسٹی سے، تو وہ ایک نظر دیکھ لیں تاکہ ان اسٹوڈنٹس کی بھی حوصلہ افزائی ہو. یہ دشت خواب کے مسافر پر رافعہ غفور نے یہ مقالہ جناب لکھا، اور بہت عمدہ کام ہے. ناہید صاحبہ بہت تعریف کر رہی ہیں ان طلبہ کی. جی، اس کے بعد ازکا بٹ، دوسرا آنکھیں آہن پوش کا تجزیاتی مطالعہ کیا ازکا بٹ. پھر تیسرا جو ہے جی مقالہ وہ روڈ ٹو موہنجو داڑو کا، وہ مبینہ رفیق نے. تو یہ اس طرح سے یہ تینوں مقالے آپ دیکھیے، کیا زبردست کام ہے. اچھا، یہ آپ کی خوش نصیبی ہے کہ آپ کے کام کو نہ صرف عوام میں پسند کیا گیا بلکہ تدریسی سطح پر بھی کافی پذیرائی ملی. یہ بڑی زبردست بات ہے. تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں سب سے پہلے کہ ناول نگاری آپ کی زندگی میں داخل کیسے ہوئی؟ ہاں، یہ تو مجھے بھی نہیں اندازہ تھا. اچھا. میں لکھا کرتی تھی افسانے، اپنی اسٹوڈنٹ لائف میں افکار وغیرہ میں چھپتے تھے. ٹھیک ہے. پھر میں آ گئی صحافت میں. ٹھیک ہے. تو جب کہ میرا صحافت میں آنے کا بھی کوئی پلان نہیں تھا. میں نے تو سائیکالوجی میں ماسٹر کیا تھا. واہ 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 واہ. اچھا، یہ طبی نفسیات کے جو تانے بانے بڑے مضبوط ہیں آپ کے کرداروں میں.
تو وہ نفسیات میں جب ایم اے کیا تو اس کے بعد لیکن اتفاق ہے کہ وہ جاب مجھے بیٹھے بٹھائے مل گئی تو میں جاب کرنے لگی. صحافت کا بھی کوئی تجربہ نہیں تھا لیکن وہ آ گیا, اور وہیں رہ کر میں نے صحافت میں ماسٹر کیا پریکٹیکل اس میں, اور پھر LLB بھی ساتھ ہی کر لیا تھا. ارے واہ, اتنا کچھ آپ نے کیا. بس پڑھنے کا ہوکا تھا, شوق نہیں ہوکا کہتے ہیں. جب چھوٹی سی تھی تو گھر میں پہلے سودا سلف آتا تھا, چھوٹی چھوٹی پرچیوں میں لفافوں میں, وہ بھی پڑھ لیا کرتے. یعنی مزاج میں گھٹی میں وہ پڑھا ہوا, گھٹی میں پڑھا ہوا ہے کہ پڑھنا, تو وہ آج تک قائم ہے. وہ پڑھنا پڑھنا پڑھنا, ہر وقت جو مل جائے نا اس کو پڑھتی ضرور. اور وہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ پڑھائی ہی ہے جس نے آپ کی ناولوں میں گہرائی پیدا کی. جی بالکل ایسا ہی لگتا ہے مجھے بھی, کیونکہ اس میں کوئی شعوری کوشش نہیں ہے. نہیں ہے بالکل. مجھے کسی نے کہا تھا جب میں صحافت میں تھی کہ ناول لکھو, تو میں نے کہا میں ناول کیسے لکھ سکتی ہوں, یہ تو اس میں تو بڑی محنت چاہیے, بہت وقت چاہیے, اور یہ تو لکھنا بہت مشکل ہے. تو میں نے سوچا نہیں تھا ناول کے بارے میں لکھنا کچھ ایسا. تو اس زمانے میں جب میری شادی ہو گئی تو یہ سب ظاہر ہے باہر کی ایکٹیویٹیز ختم ہو گئی. آپ کے میاں کیا کرتے ہیں, ذرا ان کے بارے میں بھی بتائیے. میرے میاں بہت کچھ کرتے ہیں. اچھا, بہت مشہور آدمی ہیں, ذرا نام بتائیں ان کا تاکہ ہمارے. ان کا نام ہے ہادی عسکری. کیا بات ہے, واہ واہ واہ. ڈاکومنٹریز بنائی تھی اس حوالے سے بھی, کیونکہ ان کے اسکرپٹ بھی میں نے لکھے تھے. جی, وہ اور ہمارے جی ٹی وی سے ہی وہ چلی. جی ٹی وی پر بھی آئے تھے. جی ہاں, وہ ہر سال, محرم سے 20 سال ہو گئے ہیں, وہ ہر سال آتی ہیں. کیا بات ہے. تو اسکرپٹ بھی میں نے لکھے تھے. تو اسی سلسلے میں ہم لوگ عراق گئے تھے. ٹھیک. تو اس زمانے میں عراق نو فلائی زون تھا, تو نہ وہاں کوئی جہاز, نہ کوئی ٹرین, کچھ نہیں. تو ہم لوگ بائی ایران سے گئے تھے بائی روڈ. اچھا. اتنا سخت ہم نے سفر کیا تھا. ہم نے جو کراس کیا تھا بارڈر اس زمانے میں عراق کا, ایران سے پیدل کیا تھا ہم نے. سامان ہمارے ساتھ, بچے ہمارے چھوٹے چھوٹے, اور 2 گھنٹے انہوں نے بٹھا کے رکھا ہمیں. صدام کا دور تھا, بلڈ ٹیسٹ کرتے تھے آپ کا, اس کے بعد انٹری دیتے تھے. جب ہم بغداد گئے تو بغداد کی میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے ہسٹری پڑھی ہوئی تھی. بڑا ایک جو کہنا چاہیے بغداد کی راتیں بہت مشہور اور بڑی حسین اور بہت ہی زیادہ مطلب سنا ہوا تھا بغداد کے بارے میں. تو ہم بیٹھے ہوئے تھے دجلہ کنارے, ہمیں کسی نے بلایا تھا کھانے پر. قدیم بغداد کا ایک علاقہ تھا, درمیان میں دجلہ تھا اور سامنے ماڈرن بغداد تھا, بالکل سامنے جدید بغداد. تو ایسی دوپہر میں وہاں سب دوپہر کو کھانے کے بعد آرام کرتے ہیں, تو سب لوگ آرام کرنے لگے. میں جا کے باہر نکل کے دجلہ کے کنارے بیٹھ گئی. اور دجلہ کے بارے میں سوچ رہی تھی کہ ایک ہلاکو خان آیا تھا, اس نے کتابیں جلائی تھی, اور وہ یہاں پر دجلہ میں پانی سیاہ ہو گیا تھا, علم اور سارا لائبریریز انہوں نے خالی کر دی تھی. تو یہ سب سوچ رہی تھی, تو میرے ذہن میں یہ آیا کہ یہ ایک دم قدیم بغداد ہے, جھروکے بنے ہوئے, محراب, بہت قدیم علاقہ تھا. اس کے جسٹ اپوزٹ سامنے نظر آتا ہے بغداد جدید قسم کا, اور بیچ میں دجلہ بہ رہا ہے. ٹھیک. تو میرے ذہن میں آیا یار یہ قدیم اور جدید کا مرکز, یہاں پہ میں نے الف لیلا کا کچھ قصہ سنا ہوا تھا شہرداد کے بارے میں, کہ شہرداد نے یہاں پر کہانیاں کہیں تھی. اور یہ پھر بغداد میں ہی شہرداد کا مجسمہ دیکھا, وہ گھوڑے پر بیٹھی ہے بالکل مردانہ اسٹائل میں. تو مجھے خیال آیا کہ یہ شہرداد ایک بڑا مضبوط کردار ہے. میں نے آنے کے بعد الف لیلا پڑھی, میں لے کر آئی الف لیلا. تو اس وقت میں پڑھ کے مجھے اندازہ ہوا کہ یہ کیا کہانی ہے, کس طرح سے وہ شہرداد نے کہانیاں کہہ کر, کیونکہ اس کا شوہر جو تھا شہریار, وہ ہر عورت سے بدزن تھا. اس نے بے وفائی سہی تھی, تو وہ ہر عورت کو ایک رات شادی کرتا تھا, قتل کر دیتا تھا. بالکل یہ مت ہے اس کے پیچھے. جی. تو شہرداد کو جب شادی ہوئی تو شہرداد نے بہت سوچا کہ میں کس طرح اپنی جان بچاؤں, تو اس نے کہانیاں کہنے شروع کی. اب بادشاہ ہر کہانی کے شوق میں اس کی جو جان ملتوی کرتا رہا قتل کرنے سے. تو اس طرح اس نے 1001 راتیں کہانی کہہ ڈالی, ہر رات ایک کہانی تھی. کیا حسین کانسیپٹ ہے دیکھیے. مجھے لگا کہ یہ شہرداد جو کہانیاں, اس کو میں کیوں نہ کردار اپنا بناؤں. مگر وہ شہرداد قدیم ہے, اب میں اس شہرداد کو اس زمین سے اٹھاتی ہوں اور اس کو میں نے آج کی شہرداد میں ڈھالا. ماڈرن شہرداد. ٹھیک ہے, ماڈرن شہزاد ہے, اور وہ شہزاد لندن میں تعلیم حاصل کرتی ہے, لیکن وہ پریشان ہے کہ میرے عراق میں جو ہے نا اتنی پابندیاں لگائی ہوئی ہیں انہوں نے, یورپ امریکہ نے, نہ بچوں کو دوائیاں ملتی ہیں, بچے بھوک سے مر رہے ہیں, اور اتنی غربت ہے اور اس طرح کی. تو وہ یہاں آتی ہے سائیکیٹرسٹ بن کے اپنے ملک میں, اور یہ سب کرتی ہے. پھر انہی دنوں عراق پہ حملہ ہوتا ہے. تو شہرداد جو ہے, یہ آپ کا پہلا ناول دشت خواب کے مسافر, پورا اسی تانے. کیا بات. واہ, چائے بھی لیجئے. جی شکریہ. نہیں, بہت ہی عمدہ. جو پوری دنیا میں جو ٹریٹمنٹ ہے فکشن کے اندر
हिस्टोरिकल नॉवेल लिखने का, बिल्कुल आपने उसके मयार को सामने रखते हुए ये लिखा जी। और मैं नहीं चाहता इसका इख्तिताम जो है हमारी गुफ्तगू में आए, मैं चाहता हूँ नाजरीन खुद पढ़े। आपको बता दूं, शहरजाद उस जमाने की बहुत बड़ी फेमिनिस्ट थी। उसने औरतों को अपनी जिंदगी गुजारने का एक, जो कहना चाहिए, एक रेजिस्टेंस थी, एक मज़ाहमत थी, एहतजाज था उसमें, कि जो उसने कहानियां कह के अपनी जान बख्शी कराई, एक राह दिखाई। बेशक। तो वो एक मजबूत किरदार जो है, मैंने कहा ये होना चाहिए। बिल्कुल सही बात। तो उस किरदार को वहाँ से उठाकर मैंने आज की मॉडर्न किरदार थे उसको बहुत कभी और लेकिन वो पाकिस्तान, ईरान और हिंदुस्तान, ये हम लोगों का जो इलाका है ये जुड़ा हुआ है अंदर से मुख्तलिफ रिश्तों में, और लोग वहाँ पढ़ने भी जाते हैं। हमारे यहाँ से लोग इंडिया से भी बहुत जाते हैं पढ़ने के लिए, तालीम हासिल करने के लिए। तो इस तरह से रिश्तों का ताना बाना जो है, क्या बात है, वाह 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 वाह। तो मैं चाहूँगा कि नाजरीन ज़रूर आप देखिए, क्या ये देखिए, ये होती है मेहनत, इसको कहते हैं मेहनत। और ये मजाक नहीं है। हमारे यहाँ जो आजकल ख़वातीन लिख रही हैं, माजरत के साथ, लेकिन वो उनको ये देखें ना, अब ये भी तो खातून हैं, ये भी तो नावल निगार हैं, लेकिन मैं आपकी सलाहियतों का बार बार एतराफ़ कर रहा हूँ क्योंकि मैं बहुत तनकीद लिखता हूँ। अच्छा। आप वाकिफ़ हैं, मैं डॉन के लिए जो चीज़ें करता हूँ, तो बहुत कुछ दोस्तों का ख्याल है कि मुझे खामखा का कोई बैर है, कोई मुझे बुरी लगती हैं ख़वातीन नावल निगार। मैंने कहा ऐसा नहीं है, जो मेहनत करेगा वो नज़र आएगी और वो पसंद भी आएगी, और आपका काम इस बात की एक मुंह बोलता है, इसका सबूत है। अच्छा, दूसरा नावल फिर आपका आंखें आहन पोश जी, इसके बारे में मैं चाहूँगा कि हमें, हमारे देखने वालों को बताइए। अच्छा देखिए, इसका भी एक बैकग्राउंड है। ठीक है। हम लोग ईरान जाते थे। ठीक है। हमने देखा हुआ था तेहरान और ये मशहद वगैरह। तो हमें जब कैस्पियन सी हम गए, तो कैस्पियन सी के हम किनारे बैठे हुए थे, तो हमें सामने किसी ने बताया सामने अज़रबैजान है, वो उसके बिल्कुल नज़र आता है। तो कैस्पियन सी का जो माहौल था, एक तरफ पहाड़ थे और वहाँ किसी ने बताया कि यहाँ पर एक जन्नत बनाई थी, और वो उस ज़माने का सबसे पहला वो तशद्दुद वाला जो सीन है वो वहाँ से शुरू हुआ था। तो मैंने कहा कि यार ये मतलब पता नहीं, शायद मुझे पानी फैसिनेट करता है, या पानी मुझे कुछ मिलती है, इंस्पिरेशन मिलती है। सही है, पानी। तो कैस्पियन सी से मुझे है ना बड़ा इंस्पिरेशन मिला। अच्छा। कि इसके किनारे पर जो है, यहाँ से मैं इस कहानी इधर से उठाती हूँ। तो मैंने ईरान की हिस्ट्री वगैरह पढ़ी, तो वहाँ से मैंने ज़र्री ताज का एक किरदार उठाया। अच्छा, फेमिनिस्ट आप भी हैं, ये अंदाजा हो रहा है अब कि आपका मरकजी किरदार एक खातून होती है। हाँ बिल्कुल, ये इसमें कोई शक नहीं, इसमें कोई शक नहीं। चलिए, अच्छी बात है, फेमिनिस्ट होना, हूँ मैं बिल्कुल, फेमिनिस्ट होना कोई बुरी बात नहीं है, और हम भी सपोर्ट करते हैं फेमिनिज्म। हम खलीलुर रहमान कमर नहीं है, लेकिन उसका हुदूदो रकबा होना चाहिए, उसके उसूल होने चाहिए। असल में क्या है कि दोनों एक्सट्रीम पर हैं, उस तरफ भी और इस तरफ भी। हम दरमियान में रह के, मुतवाजन रह के क्यों नहीं बात कर सकते? भाई, किसी औरत के हुकूक क्या, किसी के भी हुकूक सल्ब नहीं होने चाहिए, नहीं होने चाहिए। अखलाकियात और इंसानियत यही है। जब मिले हैं हुकूक, तो क्यों आप उसको रोक रहे हो? उसको सही बात। इसके हक से ख़वातीन के हुकूक इस मुल्क में, लेकिन आपको मैं बताऊं, उससे शायद कुछ ऐसी चीजें भी सामने आ गई हैं जिससे इरिटेट हो जाते हैं लोग। ऐसा ही है। वो उस चीज से इरिटेशन वाली बातें नहीं होनी चाहिए। जो चीज तहजीब के दायरे से बाहर होगी, आपके माशरती उसूलों के दायरे से बाहर होगी, वो बुरी लगेगी, बिल्कुल बिल्कुल बुरी लगेगी। सही बात। अच्छा, तो खैर ये ज़िमनी बात आ गई, तो आप बताइए। ज़र्री ताज का जो किरदार मैंने वहाँ से उठाया, तो कुछ लोगों ने समझा कि ये कज़मीन की ज़र्री ताज है, जो जिसको फांसी दी गई थी। एक्चुअली ये वो नहीं है, लेकिन ये कि उसी से मिलता जुलता है। वो ये भी तशद्दुद का शिकार होती है, ये भी ईरान की बेटी है, जो कि इस्लामिक जो रेवोल्यूशन आया था, इसमें वो बाहर चले जाती है, इसकी फैमिली, और वो बाहर जाके वो रहते हैं, लेकिन वो लड़की सिर्फ ईरान की खातिर वापस आती है, और यहाँ पर वो देखती है कि मुझे मेरी ज़रूरत है यहाँ पर। बिल्कुल ठीक है। ये बड़ा, मैं चाहता हूँ तजस्सुस यहीं तक बरकरार रखते हैं, और एक छोटा सा वक्फ़ा लेते हैं, और मैं चाहूँगा कि इनका इख्तितामिया तो बिल्कुल ना आए, ताकि ये सब में तजस्सुस रहे। मैंने जैसे एक नावल पढ़ा है, 2 बाकी हैं, मैं भी पढ़ूँगा और मेरे देखने वाले भी पढ़ेंगे। नाजरीन, एक छोटा सा वक्फ़ा, नाहिद सुल्तान मिर्ज़ा से गुफ्तगू हो रही है, वापस आकर इस सिलसिले को यहीं से जोड़ते हैं।
ویلکم بیک. ناہید سلطان مرزا آپ گفتگو کر رہی ہیں اور آنکھیں آہن پوش کے مرکزی کردار پہ بات ہو رہی تھی, زریں تاج پہ. زریں تاج پر تو میں آپ کو بتا رہی تھی کس طرح اس ناول کی انسپریشن ملی آپ تھی. نے انسپریشن لی اور یہ لکھا. اچھا, تیسرا ناول آپ کا روڈ ٹو موہنجو داڑو کے متعلق کیسے لکھنے کا؟ موہنجو داڑو میں کئی بار گئی ہوں. فرسٹ ٹائم میں گئی تھی جب بھٹو صاحب کی باتیں ہوئی تھی. اس زمانے میں ہم لوگ صحافی دوستیں تھیں, ہم لوگ گروپ گیا تھا. اس زمانے میں بھٹو صاحب کی قبر بھی بالکل کچی تھی اور وہاں بنا بھی نہیں تھا کچھ. تو وہاں ہمیں دکھایا گیا تھا لاڑکانہ میں موہنجو داڑو. تو اس میں بڑا اداس سما تھا. تو مگر میرے اوپر وہ کیفیت تھی تاریخ. ٹھیک ہے. سیکنڈ ٹائم ہم گئے جب بے نظیر بھٹو جا رہی تھی لاڑکانہ, تو میں اس زمانے میں مساوات میں تھی, تو انہوں نے ہمیں بلایا تھا وہاں پر. تو جب ہم گئے, جب بھی ہم یہاں گئے موہنجو داڑو, تو جب میں ناول لکھنے لگی تو میرے حواس میں موہنجو داڑو سوار تھا کہ ہماری تاریخ کی جڑیں ملتی ہیں. موہنجو داڑو ہماری تاریخ ہے, کئی ہزار سال پرانی تاریخ اس خطے کی. موہنجو داڑو اس بات کا ثبوت ہے. تو کیونکہ میں تاریخی ناول لکھتی ہوں تو میں نے اس لیے موہنجو داڑو کو اپنا مرکز بنایا. اور اس میں آپ دیکھیے باقاعدہ پوری شعور کی رو موجود ہے. اس میں موہنجو داڑو خود بات کر رہا ہے. بالکل ٹھیک. موہنجو داڑو کی گفتگو ہے, موہنجو داڑو کی اینٹیں گفتگو کر رہی ہیں جو موہنجو داڑو کے وہاں پر. تو اسی طرح سے میں آپ کو بتاؤں جو اس میں آپ کو میں چلے بیچ میں آپ کی بات کاٹ کے اپنے ناول کی بات ہٹا کے میں پامک کی بات کرتی ہوں. مائی نیم از ریڈ, میں نے اس کا پڑھا, یہ بہت فیوریٹ بھی ہے اورہان. مائی نیم از ریڈ مجھے بہت پسند ہے. تو اس میں جو ایک کتا بات کر رہا ہے, ایک گھوڑا بات کر رہا ہے, اور کتا بات کرتے ہوئے کہتا ہے کہ جی میں تو اصحاب کہف میں بھی میرا ذکر ہے, لوگ مجھے اتنا ذلیل کرتے ہیں. ایک گھوڑا ہے یہ بات کر رہا ہے, لوگ میری اتنی بری تصویریں بناتے ہیں, میں خرگوش کی طرح تھوڑی چلتا ہوں, میری تو ٹانگیں ایسے اوپر ہوتی ہیں, ایسے ہی ہوتی ہیں. ٹیکنیکل باتیں ہم بتا رہے ہیں. بالکل ٹھیک. تو مطلب انہوں نے مصوری کی تاریخ اس میں بتائی. بالکل منیچرز. وہی شعور کی روح ہے کہ وہ ہر ایک اپنے کرداروں کے درمیان اتر کے وہ اس کے ذریعے جو ہے نا ساری جو ناول کا جو تھیم ہے, پلاٹ ہے, وہ آگے پھیلتا ہے. تو ہر کردار اپنی کہانی خود بتاتا جا رہا ہے. اس کو جوڑ کے انہوں نے کہانی جو ہے نا, اس میں ایک قتل کا معمہ ہے جو وہ حل ہو جاتا ہے. صرف کردار خود ہی بتاتے جا رہے ہیں, اپنی تفہیم خود ہی کرتے جا رہے ہیں. تو اسی سٹائل میں آپ نے اس کو لکھا. میں اسی سٹائل میں تو نہیں ہے, اس میں ہے ایک جگہ ایک خوبانی کا پیڑ ہے, میں خوبانی کا پیڑ ہوں. اس نے ایک لڑکی کو اغوا ہوتے دیکھا ہے. اسی طرح سے کچھ میں نے بھی اس میں تجربہ کرنے کی کوشش کی ہے. روڈ ٹو موہنجو داڑو میں موہنجو داڑو خود اپنی زبان سے اپنا المیہ بیان کر رہا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. تو اس ناول کو میں نے یہ اس طرح سے نہیں بہت زبردست کام ہے آپ کا. اور تاریخی ناول نگاری جو ہے یہ فکشن کی تاریخ میں آپ کو زندہ رکھے. اور یہ جو آپ نے حوالہ دیا تھا آگے سمندر ہے, جی آگے سمندر نہیں موہنجو داڑو ہے. انتظار صاحب نے لکھا تھا آگے سمندر ہے. میں نے کہا یہ آگے سمندر نہیں ہے, کیونکہ یہ کراچی والوں کے لیے ایک تھریٹ تھی, آگے سمندر ہے, سدھر جاؤ تم لوگ. ہم نے کہا آگے سمندر نہیں ہے, اس کے بیچ میں موہنجو داڑو آتا ہے. چینج کر دی, ادھر رخ کر دیا. موہنجو داڑو نہ بن جائیں ہم لوگ. جس طریقے سے ہم چل رہے ہیں, جو ہمارے حالات ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی موہنجو داڑو میں تبدیل ہو جائیں. کیا بڑی بات کی ہے آپ نے, کیا عمدہ بات. یہ پوری آپ نے پاکستانی سمجھ لیں ایک طرح سے سیاست کی آپ نے خلاصہ کر دیا. سیاست کیا, معاشرت کیا, سماجیت, سب آ گیا. یہ جو ہمارے طور طریقے ہیں, جس طریقے سے ہم اپنی زندگیوں کو ہم بنا رہے ہیں ایک جہنم. تو ہم تو اب ہمیں چونکہ آپ سے اجازت لینی ہے, لیکن میں چاہتا ہوں کہ جاتے جاتے آپ ضرور یہ بتائیے کہ نئے لکھنے والوں کو آپ کیا مشورہ دیں گی. دیکھیے پڑھیے, پڑھنا بہت ضروری ہے. پڑھے بغیر آپ کچھ نہیں لکھ سکتے. پڑھے بغیر جو لکھیں گے وہ سطحی بیان ہوگا. سچ بات. مختلف طرح کا, اب تو باہر کے مغربی ادب بہت ترجمے ہو کر آ گئے. اب تراجم پڑھیے, آپ کو معلوم ہوگا کہ وہاں کیا کس طرح سے ناول لکھا جا رہا ہے, افسانہ کیسے لکھا جا رہا ہے, کہانی کا کیا ٹریٹمنٹ دیا جا رہا ہے. پڑھے بغیر آپ کچھ نہیں لکھ سکتے. میرا تو ایک ہی یہی بات ہے کہ پڑھیں اور اس کے بعد لکھیں. آج آپ سے گفتگو کر کے دل باغ باغ ہو گیا. اتنا آپ نے ماشاءاللہ کام کیا اور اتنا پڑھتی لکھتی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ روش اپنانا بہت ضروری ہے. تو پڑھتی لکھتی اس لیے ہوں کہ میں باہر زیادہ گھومتی پھرتی نہیں ہوں, گھر میں رہتی ہوں. نہیں اب تو کورونا نے لوگوں کو خاصا گھر میں رہنے کی عادت ڈال دی ہے. میں تو پہلے سے بیٹھی ہوں. چلیں جی, بہت شکریہ آپ کا, آپ چائے خانہ میں تشریف لائیں. بہت شکریہ آپ کا. اور بہت اچھا لگا ہمیں گفتگو کر کے. ناظرین, ناہید سلطان مرزا کی آپ نے گفتگو سنی. اب ان کے ناولوں کو پڑھیے اور خود فیصلہ کیجئے کہ ایک اچھا اور معیاری ناول, اور خاص طور پہ تاریخی ناول کیسا ہوتا ہے. اردو زبان میں کام ہو رہا ہے, چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں.
اور اتنا بھی زوال نہیں ہے جتنا ہم اس زوال کا شور مچاتے ہیں، ادبی زوال کا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، مجھے دیجیے گا اجازت، خدا حافظ۔